السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل علی اسلامک ٹیوب پر۔ مشہور معروف عالم دین مفتی سلمان اظہری کو ممبئی اور گجرات اے ٹی ایس نے آج شام گرفتار کر لیا تھا۔ یہ خبر دیکھتے ہی دیکھتے سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ ممبئی میں مہاراشٹر گھاٹ کوپر میں جہاں ان کو گرفتار کیا گیا، وہاں سینکڑوں لوگ جمع ہو گئے، ان کے حق میں آواز اور نعرے لگانے لگے اور ان کے لیے دعائیں کرنے لگے۔ تو اس کو لے کر کہیں لائن آرڈر بگاڑ نہ پیدا ہو جائے۔ خود جہاں سے مفتی سلمان اظہری صاحب کو ڈیٹین کیا گیا، پولیس نے اپنی حراست میں لیا ہے، وہاں سے خود انہوں نے بیان جاری کر کے اپنے چاہنے والوں کو ایک پیغام دیا کہ آپ امن اور سکون کے ساتھ اپنی آواز کو تو اٹھائیں، لیکن یہاں سے آپ خاموشی کے ساتھ اپنے گھروں کو روانہ ہو جائیں۔ مفتی سلمان اظہری صاحب کا یہ بیان اس وقت آپ حضرات کی خدمت میں رکھ رہے ہیں، ملاحظہ فرمائیں اور دعا فرمائیں، اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ آسانی والا معاملہ فرمائے۔ ناظرین اکرام، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل سے جڑے رہنے کے لیے سبسکرائب کر دیں۔ جزاکم اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے حق میں گرفتاری ہے تو میں اس کے لیے بھی تیار ہوں۔ دوستوں، اگر آپ بھی کسی جسمانی امراض سے، خاص طور پر شادی کے متعلق امراض سے پریشان ہیں تو آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ تمل ناڈو کے پرنامبڑ سے تعلق رکھنے والے حضرت حکیم ناصر الدین صاحب دامت برکاتہم سے آپ اپنا علاج کروا سکتے ہیں، جن کے ہاتھ میں اللہ رب العزت نے بہترین شفا عطا فرمائی ہے، جو آپ کے لیے دوا کے ساتھ ساتھ دعا بھی کریں گے۔ پورے ہندوستان میں کہیں بھی گھر بیٹھے اسکرین پر دیے گئے نمبرات پر رابطہ کر کے آپ براہ راست حضرت سے بات کر کے اپنی دوا اپنے ہی گھر پر منگوا سکتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی، ابھی سے رابطہ کیجیے۔